فبأي آلاء ربكما تكذبان. ایک ہفتہ پہلے جب آپ گھر موت کے آثار آپ کو پتہ چل گیا کہ جانے کا وقت آ گیا ہے تو صحابہ ملنے تو آپ کو دیکھ ان کو دیکھ کے آپ رونے لگے. کہا کہ میں تمہیں اپنا آخری سلام کہتا ہوں اور میں جو تمہارے بعد آئے ان کو بھی میرا سلام کہہ دے اور ان سے کہنا کہ جو ان کے بعد آئے ان کو بھی میرا سلام کہہ دے اور جو ان کے بعد آئے ان کو کہنا کہ ان کو بھی تمہارا نبی سلام کہہ کے گیا. ہم ابھی عالم ارواح میں تھے اور وہ ہمیں سلام کہتا ہوا دنیا سے چلا. اور کون سا گھر ہے جس میں حضور کے طریقے نہیں ذبح کیے جا رہے؟ کون سی عورت ہے جو اللہ کے رسول کی باغی نہیں ہے؟ کون سا مرد ہے جو اللہ کے رسول کا باغی نہیں ہے؟ الا ماشاءاللہ. کس سے ہم وفا کر رہے ہیں؟ جو وفاؤں کے قابل تھے ان کو جفائیں دے دی اور جو جفا کے قابل تھے ان کے وفادار بن بیٹھے. نہ دنیا رہی نہ دین رہا. ہم کیسے ہمیں بھی کوئی عقل والا کہے گا؟ ہائے ہائے دل کٹتا ہے. اور بتاؤں آپ نے صحابہ سے کہا میرا جی چاہتا اپنے بھائیوں کو دیکھوں اپنے بھائیوں کو دیکھوں. صحابہ نے کہا ہم جو آپ کے بھائی ہیں. کہا نہیں نہیں تم میرے بھائی نہیں ہو تم میرے صحابی ہو. میرے بھائی وہ ہیں جو مجھے دیکھیں گے نہیں پر میرا کلمہ پڑھیں وہ ہیں میرے بھائی. اور سناؤں ایک صحابی کہنے لگے یا رسول اللہ مبارک ہے اس کو جس نے آپ کا دیدار کیا آپ پہ ایمان لایا. آپ نے کہا 7 دفعہ مبارک ہے اس کو جو اس نے مجھ کو دیکھا نہیں اور پھر مجھ پہ ایمان لایا. 7 دفعہ ہمیں مبارک دی ہے پھر ہم نافرمانی کرتے ہیں تو اسی کی کرتے ہیں. کیا ظلم ہے یہ؟ یہ زمین کیوں نہیں پھٹتی اور ان گھروں کو کیوں نہیں اندر لے کے جا رہی؟ یہ زمین کیوں نہیں پھٹتی اور ہمارے وجود کو کیوں نہیں اندر لے کے جا رہی؟ کہ اس کی دعا میں ہمیں روکا ہوا ہے. اس کے راتوں کے تڑپنے نے ہمیں روکا ہوا ہے. رو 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 کے سینہ پھٹ جاتا تھا اور خون نکلنے لگ جاتا تھا پنڈلیوں سے. پاؤں پھٹ جاتے تھے پنڈلیوں سے خون نکلتا تھا. پیٹ پہ پتھر بند جاتے تھے اور ساری رات تڑپتے ہوئے درد کے مارے کی طرح روتے تھے. دکھوں کے مارے کی طرح روتے تھے. سانپ کے ڈسے کی طرح تڑپتے تھے اور ان کا تڑپنا کیا تھا کہ میری بخشش ہو جائے. جس کے لیے جنت بنائی گئی جس کو جنت کی چابی قیامت دن پکڑائی گئی کہ لے میرا حبیب سب پر جنت حرام ہے جب تک تو نہ چلا جائے. وہ اپنی جنت کو رو رہا تھا وہ ہمارے جیسے ظالموں کے لیے رو رہا تھا. تم اسی سے بے وفائیاں کر رہے ہو؟ عقل کے ناخن تو لو ہوش تو کرو توبہ کرو اللہ کے واسطے. آج کب تک اس زندگی کا ساتھ دو گے؟ یہ زندگی کا تار ٹوٹے گا اور یہ جہان اجڑے گا اور کل کو اس کا سامنا ہونا ہے.